أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله مولانا العظيم. وبلغ رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاكرين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. درود علي صلى الله على محمد صلى الله Those gentlemen who are sitting outside, I would request them to come inside the mosque and sit down here in my own presence. And to fill the hall of the mosque first. Those who are sitting, standing, I would request them to sit down. جو حضرات باہر بیٹھے ہوئے ہیں کرسیوں پر میں ان سے عرض کروں گا کہ وہ یہاں اندر آ کر بیٹھیں. اور جو لوگ پیر پھیلا کر بیٹھے ہوئے ہیں بے ادبانہ طریقے سے بیٹھے ہوئے ہیں میں ان سے کہوں گا کہ نہایت ادب کے ساتھ بیٹھیں. یہ دربار ہے جناب رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا. It is not an ordinary meeting. You should sit with complete manners. Observe manners and sit with manners. All those who are standing outside, they should come inside and sit down. پیاری بہنوں، عزیز بھائیو، انتہائی خوشی کا مقام ہے کہ اللہ تعالی جل شانہ وجل جلالہ نے ہم کو زندگی دی، تندرستی دی، عافیت دی اور یہ رات نصیب فرمائی جس رات میں ہمارے پیارے محبوب سرکار محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے. دنیا میں لاکھوں کروڑوں بے تعداد انسان پیدا ہوتے ہیں اور مرتے ہیں، لیکن بعض لوگوں کی پیدائش ایسی پیدائش ہوتی ہے کہ جو اپنے اندر کوئی نہ کوئی تاریخی اثر رکھتی ہے. عام انسانوں کی تاریخ میں اور زندگی میں جب ایسے حالات پیش آتے ہیں تو ان کی پیدائش کی تاریخ کو یادگار کے طور پر منایا جاتا ہے. کس لیے؟ تاکہ ان کا کریکٹر، ان کے اعمال، ان کی وہ تاریخی زندگی کہ جس سے انہوں نے دنیا کے اندر کوئی بہترین خدمت انجام دی، کوئی بہترین کام انجام دیا، اس کا نمونہ لوگوں کے سامنے پیش کیا جائے اور دوسرے بھی اس نمونے کو دیکھ کر ان کے قدم بقدم چلنے کی کوشش کریں. عام طور سے بغیر قید مذہب اور ملت آپ دیکھیں گے کہ دنیا کا یہ ایک عام دستور ہے. اس لیے کہ فطرت انسانی کا تقاضا کہ اگر وہ کسی دن بیمار ہوا ہے اور سخت بیماری سے اسے مقابلہ کرنا پڑا تو جب سال پورا ہوگا اور وہی دن وہی تاریخ آئے گی تو اس کو خامخواہ خیال پیدا ہوتا ہے کہ اوہ اس دن میں بیمار ہوا تھا اور اس دن مجھے یہ تکلیف پہنچی تھی. اسی طرح اگر کوئی راحت ہوتی ہے، کوئی آرام ملتا ہے تو جب وہ تاریخ آتی ہے، وہ دن آتا ہے، وہ وقت آتا ہے، سائیکالوجیکلی نفسیاتی اصول سے انسان کے قلب کے اوپر ایک اثر پیدا ہوتا ہے کہ آج وہ تاریخ ہے جب میں نے دکان کھولی تھی، آج وہ تاریخ ہے جب مجھ کو اتنا منافع ہوا تھا، آج وہ تاریخ ہے جب کسی کو سلطنت ملی تھی، آج وہ تاریخ ہے جب فلانا ملک ہم نے فتح کیا تھا، وغیرہ وغیرہ. ایک نفسیاتی اصول سے انسان کی فطرت کا یہ تقاضا. تو ذرا غور کیجیے کہ جب معمولی واقعات کے پیدا ہونے اور ظاہر ہونے کی تاریخ فطرتی طور پر ہمارے نفسیات کے اوپر اثر ڈالنے والی ہوا کرتی تو ایسے واقعات جو دنیا کے اندر انقلاب پیدا کر دینے والے ہوں، عالم کی کایا کو پلٹ دینے والے ہوں، دنیا کی ہستی کے اندر ایسی زبردست کیفیت پیدا کر دینے والے ہوں کہ جس کی کوئی نظیر تاریخ کے اندر نہ ملتی ہو، کوئی مثال تاریخ میں نہ ملتی ہو، جا
جب وہ واقعہ پیش آئے تو اس وقت سوچو کہ کیوں نہ فطرت انسانی پر ایک اثر پیدا. میں کہتا اور یقیناً کہتا فلسفیانہ زبان میں نہیں عام انسانوں کی فطرت کے اعتبار سے عرض کرتا ہوں کہ اس میں اس کے اعتبار سے یقیناً انسان ایسی حالت کو محسوس کرتا ہے اور اپنے دل میں خیال لاتا ہے کہ آج وہ تاریخ ہے جب عالم کے اندر یہ انقلاب پیدا ہوا. میرے آقا نور مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم کی تشریف آوری اور دنیا میں ظاہر ہونا کیا کوئی معمولی واقعہ ہے؟ کوئی معمولی سی پیدائش ہے جیسے اور انسان دنیا کے پیدا ہوا کرتے ہیں اسی طرح سے ان کا بھی پیدا ہونا تھا؟ اگر ان کی زندگی ایک عام زندگی ہوتی, اگر وہ بھی دنیا کے عام انسانوں کی طرح سے پیدا ہوئے دنیا میں زندگی گزارتے تو یقیناً ان کا پیدا ہونا بھی ایک معمولی انسان کے پیدا ہونے کی طرح سے تھا, کوئی خاص بات نہیں. ان کے اما اور ابا اور ان کے دادا اور ان کے پردادا ان کے پیدا ہونے کی خوشی منا لیتے, سالگرہ کر لیتے جیسے آپ اپنی اولاد کی کر لیا کرتے. لیکن ذات محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دنیا میں آ کر وہ زبردست کام انجام دیا ہے کہ جس کو ان پر ایمان لانے والے, ان کے ماننے والے اور ان کے چاہنے والے ہی نہیں بلکہ جو ان کے دشمن ہیں وہ بھی پہچانتے ہیں اور مانتے ہیں کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عالم کی کانپ رکھ دی ہے اور دنیا کے اندر ایک بڑا زبردست انقلاب ہے جو پیدا فرما دیا. کیا ہے وہ انقلاب اور کس طریقے سے وہ انقلاب پیدا ہوا؟ مختلف پہلو ہے اس انقلاب, ایک پہلو پر اس وقت گفتگو کرتا ہوں اور ایک پہلو صرف آپ کے سامنے لاتا ہوں کہ عالم کائنات کے اندر اس وقت جب کہ سورت لائے جو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا پر تشریف لا رہے ہیں اور پیدا ہو رہے ہیں اس کی حالت کا اندازہ کیجئے تو آپ کو معلوم ہو جائے گا اور اس وقت آپ قدر کر سکیں گے اس بات کی کہ رسول علیہ الصلاۃ والتسلیم نے دنیا میں تشریف لا کر کام کیا انجام دیا. دنیا کی کیفیت یہ تھی عام طور سے تمام انسانوں کی, ایک ملک نہیں بلکہ سارے ملکوں کی کیفیت یہ تھی کہ وہ خود اپنے آپ کو بھی نہیں جانتے تھے کہ ہم ہیں کون اور ہم کس لیے پیدا ہوئے. ہمیں یہی پتہ نہیں تھا کہ ہم کون ہیں اور کیوں بنے اور ہمیں دنیا میں کرنا کیا. دیوانوں کی طرح, بے عقلوں کی طرح, کسی کی کیفیت یہ تھی کہ پتھروں کی پوجا کر رہا ہے, اگر کسی مقام کے اوپر اس کو ٹھوکر لگی اور اس کو چوٹ لگی وہ یہ ڈر گیا کہ یہاں ضرور کوئی ایویل اسپرٹ ہوگی, کوئی بھوت ہوگا جس نے مجھ کو گرایا ہے, لہذا یہاں پھول چڑھا دیا کروں اور یہاں تھوڑا سا سندل لگا دیا کروں. وہیں ایک بت بنا کر رکھ دیا گیا, وہیں ایک پتھر کو رکھ دیا گیا نشانی کے طور پر. سورج سے شعائیں آ رہی ہیں تو سوچا کہ سورج ہماری خدمت کر رہا ہے, سورج سے ہم فائدہ پا رہے ہیں, اس کو خوش کرنے کے لیے لاؤ اس کے سامنے ہاتھ جوڑو اور منت کرو. چاند کی روشنی ہم پا رہے ہیں, اگر چاند کی روشنی ہمیں نہ ملے تو ہم محروم ہو جائیں بہت سی نعمتوں سے, لاؤ چاند کے سامنے سر جھکا دیں. کوئی ستاروں کے سامنے سر جھکا رہا ہے, کوئی چاند کے سامنے سر جھکا رہا ہے. کسی نے اس سے بھی زیادہ ذلیل صورت اختیار کی, اس نے سوچا کہ پیپل کی چھا میں, پیپل کے سائے میں ہم بیٹھا کرتے ہیں, لہذا پیپل کو بھی دیوتا قرار دے دو, اس کی بھی پوجا کر لیا کرو, اس کو بھی خوش رکھنے کی کوشش کرو. گائے نے انہیں دودھ پلایا تو سوچا کہ گو ماتا کا دودھ ملتا ہے, میا تو ہماری یہ ہے, لاؤ اس اما کو بھی خوش کرو اور اس کی بھی تیور, اس کی بھی خوشامد کرو, اس کی بھی پوجا کرو. اس کی پوجا یہاں تک کرنی شروع کی کہ اس کے پیشاب کو بھی پینا شروع کر دیا اور اس کے پخانے کو بھی کھانا شروع کر دیا. ہندوستان کے اندر میرے ہندوستانی بھائی یہ تماشا دیکھتے ہوں. بارہ, جب دنیا کی کیفیت یہ ہے کہ ایک طرف اعتقادی نقطۂ نظر سے مجھے یہ پتا ہی نہیں ہے کہ ہمارا پیدا کرنے والا کون ہے اور وہ ہستی کون سی ہستی ہے جس کے سامنے ہم کو سر جھکانا چاہیے, جب دنیا والوں کو یہی خبر نہیں ہے کہ ماں کسے کہتے ہیں, باپ کسے کہتے ہیں, بھائی کسے کہتے ہیں, یعنی ماں کا کیا حق ہے, بھائی کا کیا حق ہے, باپ کا کیا حق ہے, ہمیں ان کے ساتھ کس طرح پیش آنا چاہیے. پھر انہیں اپنے متعلق بھی یہ خبر نہ تھی, اپنے متعلق بھی یہ خبر نہ تھی کہ ہمیں کیا کھانا کیا نہیں کھانا, کیا پینا کیا نہیں پینا, کیا کرنا کیا نہیں کرنا, ہم جو کام کر رہے ہیں اس کا نتیجہ آخر کیا ہوگا. جب دنیا اس قدر اندھیرے میں پڑی ہوئی ہے کہ کوئی ہادی, کوئی رہبر, کوئی بتانے والا پردہ عالم کے اوپر نہیں ہے کہ دنیا کے انسانوں کو یہ بتا دے کہ تم کون ہو, تمہیں کیا کرنا, یہ ایک سوال تھا ہر ایک کے سامنے. تو ذرا غور کرنا کہ ایسی حالت میں جب دنیا کہ انسان بالکل اندھوں کی طرح سے دیوانے ہو رہے ہیں اور انہیں کچھ پتہ ہی نہیں ہے کہ ہمیں کیا کرنا,
اپنی اغراض کے لیے اپنے کھانے کے لیے اپنے پینے کے لیے اپنے پہننے کے لیے ایک دوسرے کو پھاڑ کھانے کے لیے تیار ایک دوسرے کو لوٹنے کے لیے تیار ایک دوسرے کو خون چوسنے کے لیے تیار یہ حالت دنیا کی ہو رہی اس وقت مالک عالم جل جلالہ وعم نوالہ کی غیرت حرکت میں آتی اور جو انقلاب جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں کرتے ہیں اس انقلاب کی کیفیت کو رب العالمین جل جلالہ وعم نوالہ نے اپنے محبوب سرکار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی کتنے خوبصورت الفاظ میں سنایا کہ رب العالمین نے حضرت سیدنا آدم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام سے فرمایا کہ یا آدم لولا محمد لما خلقتك ولا ارضا ولا سماء کہ آدم اگر مجھے محمد رسول اللہ کو بنانا مقصود نہ ہوتا تو نہ میں تمہیں بناتا نہ زمین کو بناتا نہ آسمان کو بناتا تم نے ان عربی مولد کی کتابوں میں سنا ہوگا اس حدیث کو بارہا پڑھا ہوگا کہ رب العالمین فرماتا ہے لولاك لما خلقت الافلاك یا رسول اللہ اگر ہم آپ کو نہ بناتے تو ہم افلاق کو نہ پیدا فرماتے آسمانوں کو نہ پیدا فرماتے آسمان بنے زمین بنی آدم بنے اور بنی آدم بنے اور ان کا بنانے والا کہتا ہے کہ یا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اگر آپ کا بنانا ہمیں مقصود نہ ہوتا تو ہم کسی چیز کو پیدا نہ فرماتے یہ ایک ایسی چیز ہے جو اعتقادی نقطہ نظر سے آپ میں سے جو ایمان رکھتے ہیں وہ فوراً مان لیں گے کہ ہاں جو اللہ نے کہا سچ اور جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ بجا لیکن ہمارے یہاں اس قسم کے اندھے اعتقاد کی تعلیم دی نہیں گئی یہ عیسائیوں کو مبارک ہو کہ وہ دنیا سے کہے جائیں کہ بس جو یوحنا نے کہہ دیا مان لو جو سینٹ لیوک نے کہہ دیا لوقا نے کہہ دیا وہ مان لو حالانکہ کوئی ثبوت اس بات کا کہ لوقا جو کہہ رہا ہے وہ سچ ہے یوحنا جو کہہ رہا ہے وہ سچ ہے اور یا یہ بھی کم سے کم کہ جو الفاظ یوحنا اور لوقا نقل کر رہے ہیں وہ الفاظ جناب مسیح علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کے پھر یہی دیکھنا ہے کہ وہ کلمات جو مسیح علیہ السلام کی زبان سے نکلے ان کلمات کو کسی نے محفوظ بھی رکھا ہے نہیں رکھا یہاں میرے آقا میرے مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین میں جہاں آپ نے اور انقلاب فرمایا ہے دنیا کے اندر ایک زبردست انقلاب یہ بھی فرمایا کہ جو چیز بھی پیش کی جاتی ہے عقل کی کسوٹی پر اسے پرکھ کر دیکھ لو ممکن ہے کہ آپ کسی مولوی صاحب سے پوچھیں اسی حدیث کو کہ صاحب لولا کلما خلقت الافلاس آپ پڑھتے ہیں سناتے ہیں ہم کو مولوی شریف میں کہ یا رسول اللہ اگر آپ کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو ہم افلاس کو پیدا نہ فرماتے بھلا ہی کوئی بات نہیں ہماری تو سمجھ میں نہیں آتا تو ممکن ہے کہ مولوی صاحب آپ سے یوں فرما دیں کہ بس جی حضور نے فرمایا ہے ایمان لاؤ اس پر کوئی شک نہیں ان کا فرمانا صحیح آپ لیکن آپ کا پوچھنا بھی بجا مجھے اس موقع پر ایک چھوٹا سا قصہ یاد آ گیا میرا ایک دوست تھا ملنے والا دوست تو کہاں ملتا ہے دنیا میں ملتا ہی نہیں دوست ایک ملنے والا تھا میرا جو اسکول میں میرے ساتھ پڑھتا تھا میں نے اور اس نے میٹرک ساتھ پاس کیا میں میرش کالج میں چلا گیا وہ علی گڑھ میں رہے اس کے بعد علی گڑھ سے ڈگری لے کر وہ جرمن پہنچے اور بڑے زبردست ہاتھ کے انجینئر بنے وہیں انہوں نے شادی بھی کی بہت دنوں تک انجینئرنگ کی پریکٹس بھی کرتے رہے 20-22 برس کے بعد بمبئی کے اسٹیشن کے اوپر جس کمپارٹمنٹ میں میری سیٹ ریزرو ہے مجھے تو لوگ چھوڑنے کے لیے آئے ہیں میں ان سے ملاقاتیں کر رہا ہوں میں نے دیکھا ایک صاحب بہادر ہیٹ لگائے ہوئے اس کمرے کے اندر اس کمپارٹمنٹ میں جا رہے ہیں میں نے پشت دیکھی ان کی اور پہچانا کہ ہو نہ ہو یہ ہمارا پرانا ملنے والا ساتھی علی اختر معلوم ہوتا ہے جب لوگوں سے مسافر کر چکا ریل چھوٹنے لگی میں کمپارٹمنٹ میں داخل ہوتا ہوں ابھی تو میں منہ کیے ہوئے باہر کی طرف کو لوگوں ہی کا سلام لے رہا تھا جب گاڑی آگے نکل گئی پلیٹ فارم سے تب میں نے منہ پھیرا اور اپنی صورت دیکھتا ہوں میں نے کہا مسٹر علی اختر او مولانا مل گئے دونوں پہلی ملاقات ہو رہی ہے 20-22 برس کے بعد مجھ سے پوچھتے ہیں کہیے مولانا مزاج اچھے ہیں کیا کر رہے ہیں کیا کرتے ہیں آج کل میں نے کہا آپ اپنی فرمائیے آپ تو انجینئر بن کر آئے ہیں ماشاء اللہ میں نے سنا تھا باتیں ہوتی رہی مجھ سے پوچھنے لگے آپ کیا کرتے ہیں میں نے کہا وہی جو پہلے کیا کرتے تھے اب بھی کرتے ہیں کہنے لگے کیا مطلب پہلے تو آپ لوگوں کو بہکایا کرتے تھے مولود پڑھ پڑھ کر اور مولود کے اندر لوگوں کو یہ سنا سنا کے بہکاتے تھے کہ یا رسول اللہ اگر آپ کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا تو ہم زمین کو نہ بناتے آسمان کو پیدا نہ فرماتے
ایسے قصے ایسی کہانیاں یہ ان کے الفاظ دخل کر رہا ہوں اس لیے کہ یہ وہ خیالات ہیں جو میرے بچوں کے دلوں میں پیدا ہو رہے ہیں یہ وہ خیالات ہیں جو میرے نوجوانوں کے دماغوں کے اندر آ رہے ہیں اس لیے سنا رہا ہوں ان کو تو ایک ویل کوالیفائڈ جرمن کا ڈاکٹر اور انجینئر مجھ سے بات کر رہا اور کہتا ہے کہ آپ لوگوں کو بہکایا کرتے تھے یہ کہہ کر کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر پیدا نہ ہوتے تو زمین نہ بنتی آسمان نہ بنتے اور مولود پڑھا کرتے تھے میں ہنسا اور میں نے کہا کہ ہاں بھائی مولود اب بھی پڑھتے ہیں اور اسی حدیث کو اب بھی سناتے ہیں مگر بات یہ ہے کہ پہلے سیدھے سادے سچے بھولے بھالے مسلمانوں کو سمجھا دیا کرتے تھے اور اب تم جیسے ٹیڑھے باتوں کو سمجھاتے پہلے سیدھے سادوں کو سمجھا دیا کرتے تھے اب تم جیسے ٹیڑھے باتوں کو سمجھا دیتے جس سے کیا کہتے ہیں جو میں آپ کے بہکائے میں آنے والا نہیں میں نے کہا دیکھا جائے گا آتے ہو یا نہیں آتے ہو یہ تو بعد میں دیکھا جائے گا پہلے یہ بتاؤ انجینئرنگ کی ڈگری لے کر آئے ہو اب دعوت کب کھلاؤ گے ہمیں لیکن جب آپ کا دل چاہے سہارنپور آئیے دعوت کھائیے ہم نے کہا مگر ایک شرط ہے دعوت میں ہماری کہ جو کھانا بھی کھلانا ہو پکا پکایا کھانا ہمارے پاس بھیج دینا ہم کھائیں گے یہ نہیں کہ تم کچا راشن بھیج دو آٹا دال چاول مرغی گھی مسالہ یہ بھیج دو تو یہ میرے کام نہیں آئے گا اس واسطے کہ مجھے پکانا نہیں آتا عمر گزر گئی مجھے آج تک کھچڑی پکانی بھی نہیں آئی دال پکانی بھی نہیں آئی میں جانتا نہیں ہوں پکانا اس لیے اگر تم بھیجو گے میرے پاس سامان بہترین سے بہترین کھانے پکانے کا تو بالکل بیکار ہوگا کیونکہ میں پکانا نہیں جانتا ڈاکٹر صاحب فرماتے ہیں بھلا کوئی میں بیوقوف ہوں جو کچا راشن بھیجوں گا ارے بھائی پکی پکائی بریانی کھلائیں گے تمہیں متنجن کھلائیں گے یہ کھلائیں گے وہ کھلائیں گے میں نے کہا مجھے تو صرف یہ بات کہنی تھی کہ اگر کچا راشن بھیج دیا تو میرے لیے بیکار ہوگا ڈاکٹر صاحب باوجود اس کے کہ جرمنی سے پڑھ کر رہے ہیں مگر ابھی دماغ نہیں پہنچ سکا جہاں ملا عبدالرحیم کا دماغ پہنچ گیا میں نے کہا قصہ سنائے میاں آپ کو ایک مرتبہ ایسٹ افریقہ کے اندر ایک علاقے میں میں نے اپنے کچھ آدمیوں کو بھیجا تبلیغ کرنے کے واسطے ایسٹ افریقہ کے علاقے میں کچھ مبلغین کو ہم نے بھیجا جو وہاں جا کر مولود پڑھتے تھے دفعہ جاتے تھے ذکر الہی کرتے تھے اور ان ننگوں کو اٹھا اپنے حلقے میں لانے کے واسطے کچھ تدبیریں کر رہے تھے جب مجھے اطلاع ملی کہ فلاں مقام کے اوپر کچھ لوگ مسلمان ہونے والے ہیں تو ہمارے چند سیٹ دوستوں نے 50-60 کے قریب جوڑے کرتے پاجامے کوٹ پتلون ٹوپی اوڑھنیاں لڑکیوں کے واسطے عورتوں کے واسطے یہ کچھ بنوا دیے کچھ خاص تعداد کے لوگوں کی ان کو مسلمان کرنے کے لیے جب ہم وہاں پہنچے تو میں تو زبان نہیں جانتا مترجم میرے ساتھ تھے اور وہ کپڑے ہم نے کھول کر رکھ دیے تو ہم مزے کی بات تم کو یہ سناتے ہیں کہ وہ ننگے جو وہاں اس علاقے کے اندر بالکل ننگ بھڑنگ رہتے تھے یوگنڈا کے علاقے میں انہوں نے چاروں طرف سے ہم کو گھیر لیا ٹوپیاں جو رکھی ہیں کوئی ٹوپی اٹھا کر ناف کے نیچے رکھتا کوئی کرتے کو اٹھاتا ہے پاجامے کو اٹھاتا ہے اور سر کے اوپر ڈالتا ہے ادار کو اٹھاتا ہے اور سر کے اوپر ڈالتا ہے کوئی قمیض کو اٹھاتا ہے اور کمر سے باندھتا ہے اور اسے کھیل رہے ہیں وہ ہنستے رہے ہمارے ڈاکٹر صاحب ہم نے کہا جب ان کو سب کو ہم نے نہلوا لیا اس کے بعد ہم نے ان کے جوڑے تقسیم کیے اور اب ہم نے ان کو بتایا کہ دیکھو پاجامہ کیسے پہنا کرتے ہیں کرتا کیسے پہنا کرتے ہیں قمیض کیسے پہنتے ہیں ٹوپی کس طرح اوڑھتے ہیں عورتوں کے سر کے اوپر ہم نے دوپٹی اور اوڑھنی کو ان کو اڑھا کر دکھایا کہ دیکھو اس طرح سے اوڑھا کرتے ہیں اس طرح سے سر کو ڈھکا کرتے ہیں جب ہم نے تمام چیزیں ان کو سکھائیں تب ان کی سمجھ میں آیا اگر ہم نہ سکھاتے تو بتاؤ کہ یہ کپڑے ان کے لیے بیکار تھے یا نہیں تھے ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ ہاں بے شک بالکل بیکار جب تک کوئی سکھانے والا نہ ہو میں نے کہا اب تمہارے سمجھ میں حدیث کے معنی آئے یا نہیں آئے اگر نہیں آئے تو اب سمجھ لو کہ زمین بھی بیکار تھی آسمان بھی بیکار تھا سورج بھی بیکار تھا چاند بھی بیکار تھا کھانا بھی بیکار تھا پہننا بھی بیکار تھا ساری نعمتیں خدا کی بالکل بیکار تھی اگر کوئی یہ بتانے والا نہ آئے کہ ان نعمتوں کو کس طریقے سے استعمال کرنا چاہیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے دنیا کے پردے کے اوپر تاکہ دنیا والوں کو یہ بتائیں کہ ان نعمتوں کو کس طریقے سے استعمال کرو اسی لیے بنانے والا کہتا ہے کہ اگر کوئی انجینئر ہوتا یہ سکھانے والا کہ اس مشین کو کس طرح سے چلایا جائے تو مشین کا بنانا بیکار تھا مشین کا بنانا بیکار تھا اگر کوئی انجینئر سکھانے والا نہ ہوتا تمام کائنات کی یونیورس کس کی مشین ہے یہ سب بیکار تھی اگر محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تشریف نہ لاتے اور نہ سمجھاتے کہ اس کو کس طریقے سے استعمال میں لانا چاہیے حالت کیا میں نے ڈاکٹر صاحب کو اس کے بعد سمجھایا کہ دنیا والے
سورج کی پوجا کر رہے ہیں، چاند کی پوجا کر رہے ہیں، درختوں کی پوجا کر رہے ہیں، پتھروں کی پوجا کر رہے ہیں، انہیں پتا ہی نہیں ہے کہ ہم ان کی خدمت لینے کے لیے ہیں. تمام دنیا کے علوم کے دروازے کھولے محمد رسول اللہ نے. آج تم انجینئرنگ پاس کر کے آ رہے ہو، تمہیں نہیں معلوم ہے کہ الجبرے کو سکھایا کس نے مسلمانوں نے، دنیا کو بتایا کس نے مسلمانوں نے، کیمسٹری کو نکالا کس نے مسلمانوں نے، دنیا کے لیے علوم کے دروازے کھولے کس نے مسلمانوں نے، دنیا نے، دنیا کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کے ذریعے سکھایا اور سمجھایا کہ سورج سے کس طرح کام لو، چاند سے کس طرح کام لو، ستاروں سے کس طرح کام لو، زمین سے کس طرح کام لو، آسمان سے کس طرح کام لو، کپڑے کیا پہنو، کتنے بدن کو تمہیں ڈھکنا چاہیے، کتنے بدن کو تمہیں کھولنا چاہیے، کس حصے بدن کو تمہیں ڈھکنا چاہیے، کیا چیز تمہیں کھانی چاہیے، کیا چیز تمہیں نہیں کھانی چاہیے، ساری چیزوں کا پورا مکمل نظام اور کورس دنیا کو دیا کس نے، محمد رسول اللہ نے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اور مالک ارشاد فرماتا ہے کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو کامل کر دیا، پورا کر دیا، تم پر اپنی نعمتوں کو کام پورا فرما دیا. ورضیت لکم الاسلام دینا، اور تمہارے لیے اسلام کے دین کو میں نے پسند کر لیا، اسلام کے دین کو تمہارے لیے میں نے پسند کر لیا. نعمتوں کو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے تمہارے اوپر پورا فرمایا، دین کا کامل مکمل نقشہ تم کو دکھایا، سارا عالم گمراہی کے اندر پڑا ہوا تھا، مالک ارشاد فرماتا ہے وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، ورنہ اس سے پہلے تو تم کھلی ہوئی گمراہی کے اندر پڑے ہوئے تھے. اسی لیے اب اگر یوں کہا جائے کہ زمین بنی تو محمد رسول اللہ کے لیے بنی، آسمان بنا تو محمد رسول اللہ کے لیے بنا، سورج بنا تو محمد رسول اللہ کے لیے بنا، اس لیے کہ اگر یہ چیزیں بنتی اور ان سے کام لینا سکھانے والے نہ ہوتے تو ان کا بننا بیکار تھا، ان کو باکار بنایا کس نے، محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے. ہم اپنے عاشقانہ انداز میں کہتے ہیں، والہانہ انداز میں کہتے ہیں کہ زمین و زما، زمین و زما تمہارے لیے، زمین و زما تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، زمین و زما تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے، چنین و چنا تمہارے لیے، بنے دو جہاں تمہارے لیے. اور یا رسول اللہ دہن میں زباں تمہارے لیے، دہن میں زباں تمہارے لیے، اور بدن میں ہے جان تمہارے لیے، ہم آئے یہاں تمہارے لیے، اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے. اب سمجھیے کہ حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کس لیے ہوئی، اس واسطے ہوئی کہ وہ ہم کو یہ بتائیں کہ چیزوں کا استعمال کس طرح سے کرنا چاہیے اور ان چیزوں کے استعمال کی صورت. پہلے تم اپنے وجود کو دیکھو کہ ہمیں اپنی جان کا استعمال کس طرح کرنا چاہیے. تمہاری جان کے استعمال کے تین پہلو ہیں. ایک پہلو یہ ہے کہ تمہیں اپنی جان کو کس طرح سنبھالنا چاہیے. دوسری طرف پہلا پہلو یہ کہ تمہیں اس پیدا کرنے والے مولا جل جلالہ ومن والوں سے کیا تعلق رکھنا چاہیے. دوسرا پہلو یہ ہے کہ تمہیں دوسروں کے ساتھ کیا تعلق رکھنا چاہیے. اب تینوں پہلو تمہارے سمجھ میں آ گئے. ایک پہلو یہ کہ تمہارا اس رب کے ساتھ کیا واسطہ اور کیا تعلق ہے. دوسرا پہلو یہ کہ تمہارا خود تمہارے ساتھ کیا تعلق اور واسطہ. تیسرا تمہارا تمہارے عزیز و اقربا اور دوسرے انسانوں کے ساتھ کیا تعلق. ان تینوں پہلوؤں کو سمجھو اور ان کے لیے ٹرمینالوجی میں اسلام کی، اصطلاح میں اسلام کی تین لفظ ہیں جن کو بتاتا ہوں. حقوق اللہ، کہ اللہ کے تم پر کیا حق. حقوق النفس، تمہاری جان کا تم پر کیا حق. حقوق العباد، بندوں کے تم پر کیا حق. یہ تین پہلو. بندوں کے تم پر کیا حق ہیں، اسی کے اندر یہ تین لیا جاتی ہے کہ زمین اور آسمان اور کائنات کے ذرے ذرے کا مجھ پر کیا حق ہے، مجھے ان سے کیا کام لینا چاہیے. ان تینوں پہلوؤں کے لیے دو شکلیں ہوا کرتی ہیں. ایک شکل یہ ہو کہ قانون کو بتا دیا جائے، کتاب کو پڑھا دیا جائے کہ تمہارے اوپر تمہارے پیدا کرنے والے کے یہ حقوق ہے،
سمجھا دیا جائے دلیل کے ساتھ کہ یقیناً یہ حق ہونا چاہیے اس کا تمہارے اوپر, تم اپنی ذات کے لیے تمہارے حقوق کو سمجھا دیا جائے, کتاب میں لکھ کر قانون تمہیں دے دیا جائے, دوسروں کے حقوق کیا ہیں اس کے متعلق بھی اسی صورت سے کتاب میں ڈائریکشن دے دیے جائیں. لیکن فطرت کا تقاضا کیا ہے؟ طبیعت کا تقاضا یہ ہے کہ صرف کتاب میں پڑھ کر کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی, تا وقت کہ پریکٹیکل ماڈل کو نہ دیکھ لیا جائے, عملی نمونہ ہمارے سامنے موجود نہ ہو کہ کس طرح اس کو استعمال میں لانا. کتاب دیکھ لوں کہ مائکروفون کو اس طرح فٹ کرنا, مشین کو اس طرح لگانا, مشین کو اس طرح چلانا, لیکن کیا کتاب کو دیکھ کر کوئی شخص موٹر کا ڈرائیور بن گیا؟ کوئی نہیں بن سکتا. جب تک کوئی چلانے والا چلا کر نہ بتائے, چلا کر نہ سکھائے, اپنا نمونہ نہ دکھائے, چلانا نہیں آتا, کام کا کرنا نہیں آتا. استادوں سے پوچھو, بچوں کو دیکھو, تمہاری گود کے اندر بچے بولتے ہیں, جس طرح تم بولتے جاتے ہو وہ تم کو کاپی کرتے جاتے ہیں, نقل کرتے جاتے ہیں. فطرت میں انسان کی نقالی کا مادہ. اس لیے انسان فطرتاً چاہتا ہے کہ میرے سامنے ایک نمونہ ہونا چاہیے کہ جو مجھ کو دکھائے. وہ مالک جو ہمارا اور تمہارا بنانے والا اور ساری کائنات کا بنانے والا ہے, تمام عالم کی مشین کا بنانے والا, ایک طرف اس نے قانون کو بھیجا قرآن کی صورت میں, دوسری طرف اس نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا نمونے کی شکل میں, تاکہ وہ تمہارے سامنے نمونہ بن جائیں. تم سے اگر یہ کہے کہ خدا کی عبادت کرو, تو خود عبادت کر کے دکھا دیں کہ کس طرح خدا کی عبادت کی جاتی. تم سے اگر یہ کہیں کہ اپنے نفس کی خدمت کرو, تو خود اپنے نفس کی خدمت کر کے دکھا دیں کہ کس طرح سے اپنے نفس کی خدمت کی جاتی. تم سے اگر یوں کہیں کہ دنیا کی چیزوں کا اس طرح استعمال کرو, تو خود کر کے دکھا دیں. تم سے اگر یہ کہیں کہ ماں باپ کے ساتھ اس طرح پیش آؤ, تو خود کر کے دکھا دیں. اسی لیے مالک عام قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ, یقیناً تمہارے لیے سرکار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جان مبارک کے اندر بہترین نمونہ موجود تھا, بہترین نمونہ موجود ہے, بہترین نمونہ موجود رہے گا. یقیناً ہر آن ہر لحظہ ہر وقت ہر زمانے کے اندر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ تمہاری آنکھوں کے سامنے موجود. اور فرمایا جاتا ہے کہ ما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتہوا, جو کچھ بھی رسول تمہارے پاس لے کر آئیں اسے لے لو, اور جس چیز سے رسول تمہیں روک دے اس سے باز رہ جاؤ. یہ ہے طریقہ. اب ایک طرف خدا کی عبادت کے لیے دیکھو محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے تمہیں کیا بتایا, پہلے تمہاری ریزننگ کو, تمہاری دلیل کو, تمہارے دماغ کو اپیل کیا جاتا ہے کہ غور کرو کہ یہ کائنات کیا بغیر کسی بنانے والے کے ظاہر ہو گیا؟ نہیں, کوئی نہ کوئی بنانے والا. جب بنانے والا ہے اور نعمت فرمانے والا, تو جو نعمتیں تم کو دے رہا ہے اس کے سامنے شکریہ کے واسطے سر جھکانا اور اس کی بندگی بجا لانا تمہارا انسانیت کا فرض ہونا چاہیے. اپنے آپ سمجھو اور غور کرو. آج تمہیں ایک سگریٹ کوئی دیتا ہے, ایک روٹی کا ٹکڑا تم کو دیتا, کچھ پیسے تم کو دیتا, تم فوراً کہتے ہو تھینک یو, شکریہ. یہ کیا ہے شکریہ؟ تم ظاہر کرتے ہو کہ اس نے تمہارے اوپر احسان کیا, جتاتے ہو اس چیز کو کہ اس نے تم پر احسان کیا. غور کرو اور سوچو کہ وہ مالک جل جلالہ رحمن والوں جس نے تمہیں پیدا فرمایا, تمہیں بنایا, تم کو طرح طرح کی نعمتیں عطا فرمائی, دن رات تمہیں نعمتیں دے رہا ہے, اگر ایک آن کے لیے بھی اپنی نعمتوں کو تم سے روک لے تو بتاؤ کیا تم زندہ رہ سکتے ہو؟ اگر ذرا سانس بند ہو جائے تو زندہ رہ سکتے ہو؟ اگر ذرا حلق کے اندر تکلیف ہو جائے کھاؤ کیسے, زندہ کیسے رہو؟ یہ ساری نعمتیں وہ مالک تم کو دے رہا ہے, کیا اس کا اتنا حق بھی تم پر نہیں ہے کہ تم اس کو یوں کہہ دو کہ خدایا تیرا شکر ہے؟ اس شکرانہ ادا کرنے کی ترکیب کیا ہے کہ پانچ وقت کی نماز تمہارے اوپر مقرر فرما دی گئی, یہ ہے اللہ کا شکریہ ادا کرنے کی ترکیب. آج مجھے شرم آیا کرتی ہے, آپ لوگوں کو شرم آئے یا نہ آئے یہ آپ جانے, لیکن مجھے شرم آیا کرتی ہے جب میں کسی سے کہتا ہوں کہ میاں نماز پڑھتے ہو یا نہیں, تو نہایت بے حیائی کے ساتھ جواب دیا جاتا ہے کہ صاحب کیا کہیں, کام کاج سے فرصت نہیں ملتی, کام کاج سے فرصت نہیں ملتی. اور پھر سے کہتا ہوں تم نماز کیوں نہیں پڑھتی, تو کہتی ہیں بچوں سے فرصت نہیں ملتی.
آج اگر تمہارے بیپار سے تمہیں فرصت نہیں ملتی, آج اگر تم کو بچوں سے فرصت نہیں ملتی, تمہارے بیپار کو برباد کر دے, تمہارے گھر میں آگ لگا دے, تمہارے بچوں کو اٹھا لے, ان کو موت آ جائے, تو اس کے بعد بتاؤ کہ پھر کیا کرو گے؟ پھر بھی فرصت ملے گی نماز پڑھنے کی؟ اے انسان ہوش میں آؤ, اپنی غفلت کو چھوڑ, ما ربک الکریم الذی خلقک فسواک, بتا تو صحیح کہ جس کو کس چیز نے مغرور بنا لیا ہے اس رب کے مقابلے میں جو تجھے دے رہا ہے, جس کی نعمتوں کی بارش تیرے اوپر ہو رہی ہے اور تجھ سے اتنا بھی نہیں ہوتا کہ تو اس کے سامنے سر جھکا لے. ریزننگ کو اپیل کیا جاتا ہے, تمہاری فطرت کو اپیل کیا جاتا ہے, تم سے کہا جاتا کہ ما غرک بربک الکریم. آج شکایت کرتے ہوئے آتے ہیں کہ مولانا صاحب تعویذ دے دیجئے, نوکری نہیں ملتی, روزی میں برکت نہیں ہوتی, مولانا صاحب تعویذ دے دیجئے, اولاد نہیں ہوتی. بڑی تمنا اولاد کی, بڑی تمنا بیٹے کی, بڑی تمنا بیٹیوں کی, سبحان اللہ. اور جب پوچھا جائے کہ جس نے تمہیں بنایا, جس نے کھانے کو دیا, جس نے پینے کو دیا, کبھی اس کی نماز بھی پڑھتے ہو تو گردن جھکا کر کہتے ہیں نہیں صاحب نماز کی تو فرصت نہیں ملتی. انا للہ و انا الیہ راجعون. میرے آقا میرے مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم جہاں ایک طرف تم کو یوں کہہ رہے ہیں کہ اللہ کی عبادت کرو, پانچ وقت کی نماز تمہارے اوپر فرض کی جا رہی ہے اور اللہ کا حکم سنایا جا رہا ہے, وہاں پیارے محبوب کی یہ کیفیت ہے کہ ساری ساری رات اللہ کی عبادت کے اندر کھڑے ہوئے ہیں, پائے مبارک سوج جاتے ہیں, آنکھوں سے آنسو جاری ہیں, اللہ کے سامنے رو رہے ہیں, اللہ کے سامنے گڑ گڑا رہے ہیں. صحابہ عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ آپ کے پاس تو گناہ ہے ہی نہیں, اور اگر آپ کے درجے کے آپ کے سبقے میں تو دوسروں کے گناہ معاف کیے جاتے ہیں, اگر کوئی بات ہوگی تو مالک ارشاد فرماتا ہے کہ ہم نے تو آپ کے اگلے اور پچھلے سب گناہ سب چیزیں معاف فرما دی, آپ اتنی عبادت کیوں کرتے؟ تو کیا پیارا جواب دیتے ہیں جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, کیا فلا اکون عبدا شکورا, کیا میں اپنے کا شکر گزار بندہ نہ بنوں. یہ عبادت کا نمونہ دکھاتے ہیں کہ تم کو تمہارے رب کے سامنے کس طرح پیش آنا چاہیے, کہ تم اپنے آپ کو اس مولا کے ہاتھ میں دے دو, اپنی زندگی کو اس خدا کے لیے سمجھو. تمہاری زندگی ان کاموں کے لیے نہیں ہے جن کو تم کر رہے ہو, تمہاری زندگی اللہ کے لیے ہے, اللہ کے سامنے سر جھکاؤ, اسلام کے احکام کو قبول کرو اور جس طریقے سے وہ رب تمہیں چلائے اس پر چلو. سب سے بڑا تعویذ روزی میں برکت کا, جو عزیمت لینے کے لیے آتے ہیں, جو حضرات میں ان سے عرض کر دیا کرتا ہوں کہ قرآن میں دیکھو سب سے بڑا تعویذ, رب العالمین جل جلالہ فرماتا ہے کہ لئن شکرتم لأزیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید, اگر تم میرا شکریہ ادا کرو گے تو میں اپنی نعمتوں کو زیادہ کروں گا, اور اگر تم کفران نعمت کرو گے تو میں اپنی نعمتوں کو تم سے چھین لوں گا اور میرا عذاب بہت ہی سخت ہے. اب سمجھ میں آ گیا تمہارے مطلب روزی میں برکت کی کیا صورت؟ اللہ کا شکریہ ادا کرو, جس قدر بھی کہ تم اللہ کا شکریہ ادا کرتے جاؤ گے اسی قدر اللہ کی نعمتیں تمہارے اوپر زیادہ ہوتی چلی جائیں گی. تو میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت یہ کہ تمہیں اور ہمیں تو حکم دیا جاتا ہے کہ رمضان میں روزے رکھو, اور خود میرے پیارے محبوب کی یہ کیفیت ہے کہ روزے پر روزے رکھتے چلے جا رہے ہیں, افطار ہی نہیں فرماتے. ہم اور تم افطار کے مکلف کیے گئے کہ شام ہو جائے, غروب آفتاب ہو جائے تو افطار کر لو, اور محبوب دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم افطار بھی نہیں فرماتے. تم سے ہم سے یہ کہا جا رہا ہے کہ مال جو اللہ نے دیا ہے اس کی زکات نکالو, چالیسواں حصہ اس سیونگ پر جو تمہارے پاس بچا ہوا روپیہ ہے, بچا ہوا چاندی اور سونا, سال گزرنے پر اس پر زکات نکال دو چالیسواں حصہ. تم سے تو یہ کہا جا رہا ہے, اور خود حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت کیا ہے کہ ایک مرتبہ مال غنیمت میں کچھ مال لایا, سب کو تقسیم کیا, اپنے حصے میں جو آیا وہ بھی گھر میں موجود تھا, عشاء کی نماز پڑھانے کے واسطے کھڑے ہوتے ہیں, ادھر مقبر نے اقامت کہی, ادھر محبوب دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم مصلے کو چھوڑ کر گھر میں تشریف دے جاتے ہیں, تھوڑی دیر کے بعد واپس تشریف لاتے,
نماز پڑھاتے. صحابہ نے بعد نماز کے پوچھا کہ یا رسول اللہ یہ آج کیا ماجرا تھا کہ اقامت کے بعد جب قامت الصلاح کہا جائے تو سب کھڑے ہو جاتے ہیں, ہم نے صفیں باندھی اور آپ مصلے کو چھوڑ کر اندر تشریف لے گئے, کیا ماجرا؟ ارشاد فرماتے میرے پیارے محبوب کہ آج جو مال غنیمت میں ہمارے حصے میں مال لایا تھا ہم نے وہ اللہ کے رستے میں خیرات کر دیا تھا, لیکن تھوڑے سے درہم باقی رہ گئے تھے. جب ہم نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہونے لگے تو دل میں خیال آیا کہ ابھی وہ درہم رکھے ہوئے ہیں, ہم نماز پڑھیں گے دیر ہو جائے گی, جو مستحق ہیں وہ سو جائیں گے, ہمارے اوپر ایک رات ایسی گزرے گی جس میں ہمارے قبضے میں کچھ مال ہو. ہم دنیا میں مال جمع کرنے کے لیے پیدا نہیں ہوئے, ہم تو مال اللہ کی راہ میں لٹانے کے واسطے پیدا ہوئے ہیں. ذرا غور کیا, تمہیں زکات نکالنے کا حکم دے رہے ہیں, وہاں خود یہ کیفیت, تم سے یہ کہا جا رہا ہے کہ حج کرنے کے لیے اپنے گھر بار کو چھوڑ کر ایک کفنی کی وہ پہن کر اللہ کی بارگاہ میں لبیک کہتے ہوئے کم سے کم ایک بار تو عمر میں حاضر ہو جاؤ, راہ کی تکلیفوں کو برداشت کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ. اللہ کے عشق و محبت کا دعویٰ کیا ہے تو اللہ کے ساتھ کا تمہارے اوپر یہ حق ہے کہ ایک دن تو کم سے کم یہ دکھا دو مولا کی بارگاہ میں, اس نمونے کو پیش کر دو کہ کیسا مال, کیسی دولت, کیسی بیوی, کیسے بچے, کیسے دوست, کیسے احباب, کیسا بے باپ, سب چیزوں کو گھٹا بتاؤ. یہ سوچو کہ ایک دن مرنا ہے, کفن اس طریقے سے ہوگا, وہی تین کپڑے کفن کے ہوں گے, وہی دو چادریں ہیں, ایک سر پر ایک کاندھوں پر ڈال رہا ہوں, ایک سے سطر کو ڈھک رہا ہوں, باقی سب کپڑوں کو چھوڑا, ننگے سر ننگے پیر مولا کی بارگاہ میں لبیک کا نعرہ بلند کرتا ہوا چلا جاؤں, دکھا دوں کہ مولا تیرے لیے میری جان, تیرے لیے میرا موت. تم سے یہ کہا جا رہا ہے کہ حج کی مشقتوں کو برداشت کرنے کے لیے ایک بار تو عمر میں تیار ہو جانا. خود میرے آقا میرے مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو نمونہ دکھاتے ہیں وہ یہ کہ پیٹ پر شکم مبارک پر پتھر بنے ہوئے ہیں, روزے پر روزہ رکھ رہے ہیں, جس وقت اس عالم سے پردہ فرماتے ہیں تو ایک چادر سے زائد دوسری چادر نہ تھی, وہ چادر یہ ایسی تھی کہ حضرت عائشہ فرماتی ہے رضی اللہ تعالی عنہا کہ اگر سر کو ڈھکا جاتا تھا تو پیر کھل جاتے تھے اور پیر ڈھکے جاتے تھے تو سر کھل جاتا تھا. یہ متاع کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دولت کا رہی تھے. تم یہ سمجھتے ہوگے کہ ان کے اللہ نے ان کو دیا تھا, حاشا حاشا, توبہ توبہ, مالک ان کا ارشاد فرماتا ہے کہ میرے پیارے محبوب اگر آپ فرمائیں تو یہ احد کا پہاڑ آپ کے لیے سونے اور چاندی کا کر دیا جائے, جتنا حال چاہو حال ہے. حضور ارشاد فرماتے ہیں کہ میرے مولا اللہم احینی مسکینا وامتنی مسکینا واحشرنی فی ظلمات المساکین, یا اللہ مجھے مسکینی کی حالت میں زندہ رکھ, مسکینی کی حالت میں اس دنیا سے اٹھاؤ اور مسکینوں کے ساتھ میرا حشر فرماؤ. اس واسطے کہ اگر سرکار مالداروں کسی زندگی عیش اور عشرت کے ساتھ گزارتے تو فقیر اور مسکین یوں کہتے کہ آپ کے پاس تو مال تھا, بے فکر تھے, آپ نے خدا کی عبادت کی تو کیا کمال کیا, ہم کو تو محنت کرنی ہے, مزدوری کرنی ہے, ہم کس طرح اللہ کی عبادت کریں. رب فرماتا ہے کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, یقیناً تمہارے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کے اندر بہترین نمونہ موجود. حقوق اللہ تعالی, حقوق النفس کے لیے بتایا جا رہا ہے تم کو کہ تمہاری جان کوئی معمولی چیز نہیں ہے, بڑی قیمتی چیز ہے, اس کو ضائع نہ کرنا. میرے آقا میرے مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حقوق النفس میں تعلیم فرمایا کہ تم کیا کھاؤ کیا نہ کھاؤ, کیا پیو کیا نہ پیو, کیا پہنو کیا نہ پہنو. یہی نہیں کہ مردوں کو یہ بتانا گیا ہو کہ تم ریشم نہ پہنو, سونا نہ پہنو, بلکہ یہ بھی بتا دیا گیا کہ ناف سے لے کر گھٹنے تک بدن کا چھپانا تمہارے لیے فرض, اسی طرح عورتوں کے لیے بتا دیا گیا کہ تمہارے تمام بدن کو اپنے چھپانا تمہارے لیے فرض, پوائزن ہے, زہر ہے, اگر تم اپنے بدن کو کھلا رکھو گی نتیجہ کیا ہوگا کہ تمہاری حیا جائے گی, تمہاری شرم جائے گی, تمہارے بدن پر دوسروں کی نظریں پڑیں گی, بری نیت کے ساتھ پڑیں گی, وہ زہریلی نظریں تمہارے کیریکٹر کو بھی خراب کر دینے والی ہوں گی.
آج تم یا کی تحریر میں ڈوب کر لپسٹک لگا کر پاؤڈر لگا کر لوہی کے سوال بنا کر ٹانگوں کو اپنی کھول کر یوں کہتی ہو جب عبدالعلیم کے سامنے آتی ہو کہ صاحب کیا کہیں اس ملک کا فیشن یہی ہے. تم ملک کے فیشن کو اختیار کرنے کے لیے ہو یا تم اس لیے بنی ہو کہ تم دنیا کے انسانوں کو محمد رسول اللہ کا فیشن دکھاؤ کہ محمد رسول اللہ نے کیا فیشن اختیار فرمایا؟ تمہاری جان کے تمہارے اوپر حقوق محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے دکھائے اور بتائے. انسانوں کے ساتھ تمہیں کس طرح پیش آنا ہو, ماں کا تمہیں کیا ادب کرنا ہو, باپ کا تمہیں کیا ادب کرنا ہو. بار بار فرمایا جاتا ہے جہاں اللہ کے حقوق کا ذکر ہوتا ہے کہ لا تشرکو باللہ, اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا, لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم, شرک تو بہت ہی بڑا ظلم ہے. وہاں اس کے ساتھ ہی ساتھ فرمایا جاتا ہے کہ لا تقل لہما اف ولا تنہرہما, خبردار اپنے ماں باپ کے سامنے فو بھی نہ کرنا, ان کو جھڑک کر بات بھی نہ کرنا. اور جوان بیٹے باپ ہی کی دولت سے فائدہ اٹھا رہے ہیں, باپ ہی کے گھر میں رہ رہے ہیں, باپ ہی کی موٹر میں سوار ہو رہے ہیں, باپ ہی کے پیسے کو کھا رہے ہیں, باپ ہی کی دولت پر من جا رہے ہیں اور باپ ہی کو گالیاں دینے اور باپ ہی کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہو رہے ہیں. وہ سمجھ رہے ہیں کہ اپنے آپ کو ہلاک کر رہے ہیں, آج باپ کے دل کو دکھائیں گے, کل رب العالمین جل جلالہ امن والو کی بارگاہ میں جب جائیں گے اس وقت باپ کا ہاتھ ہوگا اور ان کا گریبان. یہ نہ سمجھنا کہ اس روز باپ کی محبت جوش میں آ جائے گی, اس روز ماں کی محبت جوش میں آ جائے گی. ہاشا ہاشا, فرماتے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا کلام, اللہ کی والدہ ماجدہ تو اسی وقت انتقال فرما گئی تھی جبکہ آپ چھوٹے ہی سے تھے. یہ کون تھی؟ یہ حلیمہ سعدیہ ہیں کہ جنہوں نے دودھ پلایا. جب دودھ پلانے والی ماں کے ساتھ محمد رسول اللہ کا یہ معاملہ ہے تو اصلی ماں کے ساتھ ان کا کیا معاملہ ہوگا؟ ذرا یہاں سے اندازہ کر لو. فرمایا جاتا ہے انسان انسانوں کے ساتھ حقوق کے حقوق کو جتایا جاتا ہے کہ ہوش میں رہنا, خبردار خبردار, کسی کے دل کو نہ دکھانا ہو, کسی کو نہ تسانا ہو. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی, مسلمان کون ہے جس کے ہاتھ سے اور زبان سے مسلمان محفوظ رہے؟ اگر تم نے آج اپنی زبان سے کسی کو گالی دی, کسی کو برا کہا اور اس کا دل دکھایا, آج اگر تم نے کسی کو اپنے ہاتھ سے مارا, مانا میں نے کہ وہ تم سے اس وقت بدلہ لے سکے, لیکن رب العالمین جل جلالہ فرماتا ہے کہ میں اپنے حقوق کو معاف کر دوں مگر اپنے بندوں کے حقوق کو معاف نہیں کروں گا. ذرا سوچو, نمونہ دکھاتا ہوں محمد رسول اللہ کا, لوگوں کے دل دکھانے والے, لوگوں کی غیبت کرنے والے, لوگوں کو گالیاں دینے والے, لوگوں کا مال کھانے والے, لوگوں کو تکلیفیں پہنچانے والے, ذرا کان کھول کر سنیں کہ میرے آقا میرے مولا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس عالم سے پردہ فرما رہے ہیں, اس عالم سے رخصت ہو رہے ہیں. عزرائیل علیہ السلام روح کو قبض کرنے کے لیے آنے والا, چادر پر ہاتھ نہیں رکھا جا سکتا تھا. اس بخار کی حالت میں سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ آپ کو گھیرے ہوئے ہیں, مجمع ہے. سید عالم چہرہ اٹھا کر سے نقاب اٹھاتے ہیں, اپنے دوستوں اور اپنے صحابہ کو مخاطب فرماتے ہیں کہ اے عزیزو, اب رفیق اعلیٰ سے ملاقات کا وقت قریب آ گیا ہے, اب ہم اللہ کے پاس جانے والے ہیں. اگر تم میں سے کسی شخص کا ہمارے ذمے پر کوئی حق ہو تو ہم سے اس کا مطالبہ کر لو اور آج لے لو. ہم نہیں چاہتے کہ اللہ کی بارگاہ میں ایسی حالت میں جائیں کہ کسی انسان کا کوئی حق ہمارے اوپر ہو. اگر کسی کا مال محمد رسول اللہ کے ذمے ہے تو آج لے لے, کسی کی جان کو ہماری جان سے تکلیف پہنچی ہو تو آج یا بدلہ لے لو یا معاف کر دو. صحابہ سنتے ہیں اور عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ, ہم آپ کے حقوق کو ادا نہ کر سکے, آپ پر ہمارا کیا حق ہو سکتا ہے؟ آپ تو یتیموں کی خبر لینے والے, آپ بے قصوں کے والی, آپ بے قصوں کے مولا, آپ نے نہ کسی کو ستایا نہ کسی کا دل دکھایا. ایک صحابی آتے ہیں آگے اور عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ, ایک مرتبہ آپ نے لکڑی میری کمر پر ماری تھی. حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم چہرے مبارک کو اٹھاتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اگر میں نے تمہاری قبر پر لکڑی ماری
تو یا تم مجھے معاف کر دو ورنہ محمد رسول اللہ کی کمر موجود ہے، بدلہ لے لو لکڑی کا، میں اللہ کی بارگاہ میں ایسی حالت میں نہیں جانا چاہتا کہ میرے ذمے کسی انسان کا کوئی حق ہو۔ صحابہ کرام ان کی اس بات کو سن کر حیران رہ گئے کہ ایک صحابی، ایک ادنا صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اور یوں فرما رہے ہیں کہ یا رسول اللہ آپ نے میری کمر پر لکڑی ماری تھی، میں اس کا بدلہ لینا چاہتا ہوں۔ حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ لکڑی ہے اٹھا لو، اور یہ کمر موجود ہے محمد رسول اللہ کی، یہ لکڑی لے کر بدلہ لے لو۔ صحابہ عرض کرتے ہیں ان صحابی سے کہ اے بھائی کیا غضب کر رہے ہو، ایک لکڑی کے بجائے ہزار لکڑیاں ہماری کمر میں مار لو، لیکن محمد رسول اللہ سے بدلہ لینے کے کیا معنی؟ وہ خاموش جواب نہیں دیتے۔ حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اٹھ کر بیٹھ جاتے ہیں اور فرماتے ہیں جلدی کرو جلدی کرو، اس لیے کہ رفیق اعلیٰ سے ملاقات کا وقت قریب آ گیا، خدا کی بارگاہ میں جانے کا وقت قریب آ گیا ہے، جلدی کرو جلدی کرو۔ وہ صحابی عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ جس وقت آپ نے میرے لکڑی ماری تھی اس وقت میری کمر پر کپڑا نہ تھا، میری کمر ننگی تھی، آپ کی کمر کے اوپر تو چادر پڑی ہوئی ہے۔ جزاء سیئت سیئت مثلها، برائی کا بدلہ برائی ہے اس کی برابر اسی کے جیسا۔ میری کمر پر کپڑا نہ تھا جب آپ کی لکڑی لگی تھی، آپ کی کمر پر چادر پڑی ہوئی ہے، میں بدلہ کس طرح لوں؟ محبوب جو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم فوراً اپنی مبارک پشت سے، مبارک کمر سے چادر کو ہٹا دیتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ جلدی آؤ بدلہ لے لو، لکڑی ہاتھ میں لیے ہوئے ہیں وہ صحابی، پیٹھ کی پیچھے آتے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے، صحابہ لرز رہے ہیں کہ عرش الہی بھی اگر لرز جائے تو بجا ہے کہ آج محمد رسول اللہ کا ایک صحابی بدلہ لینے کے لیے لکڑی کو ہاتھ میں لیے ہوئے اس کے پیچھے کھڑا ہوا ہے، زمین نہ رہ جائے، صحابہ گھبرا رہے ہیں۔ لیکن ذرا شان دیکھو نمونے کی محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی وسلم کے، یہ کمر مبارک کو کھولے ہوئے فرماتے کہ جلدی کرو جلدی کرو، بدلہ لے لو اس لکڑی کا جو محمد رسول اللہ کے ہاتھ سے تمہاری کمر میں لگی تھی۔ پیچھے آتے ہیں لکڑی ہاتھ میں ہے، کمر مبارک کھلی ہوئی ہے، لکڑی کو ہاتھ سے رکھتے ہیں اور دونوں شانوں کی بیچ میں جو مہر نبوت کا نشان تھا اس کو بوسا لیتے ہیں، آنکھوں سے لگاتے ہیں اور عرض کرتے ہیں کہ روحی فدا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول میری جان آپ پر قربان ہو جائے، کیسا لکڑی کا بدلہ، میں تو آخری دیدار مہر نبوت کا کرنا چاہتا تھا کہ پھر کہاں آنکھیں دیکھیں گی اس مہر نبوت کو۔ دنیا کے سامنے اس کیریکٹر کو پیش کر دیا ہے۔ آج بھائیوں کے دلوں کو دکھانے والے، آج ماں باپ کے اوپر ظلم کرنے والے، آج دوست اور احباب کے مال کو کھانے والے اور ان کو ستانے والے، ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی لڑنے والے اور اس کو گالیاں دینے والے اور اس کی غیبت کرنے والے، کان کھولیں، میلاد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معنی کیا ہے؟ کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، یقیناً تمہارے لیے جناب محمد رسول اللہ کی ذات اقدس و اطہر کے اندر بہترین نمونہ۔ انہوں نے اللہ کی محبت میں، اللہ کی یاد میں، اللہ کی عبادت میں جس طرح وقت گزارا اس کا نمونہ تمہارے سامنے موجود۔ انہوں نے تجارت کر کے تمہیں دکھا دیا، انہوں نے معاملات کر کے تمہیں دکھا دیا، انہوں نے سلطنت کر کے تمہیں دکھا دیا، انہوں نے مزدوری کر کے تمہیں دکھا دیا، انہوں نے پیٹ پر پتھر باندھ باندھ کر تم کو دکھا دیا کہ دنیا کے ساتھ کس طرح پیش آنا ہو، خدا کے ساتھ کس طرح پیش آنا ہو، اپنے نفس کے ساتھ کس طرح پیش آنا ہو۔ آؤ تمہارے لیے محمد رسول اللہ کی ذات اقدس و اطہر کے اندر نمونہ۔ جس وقت میرے آقا اور میرے مولا اس پردہ عام پر تشریف لا رہے ہیں، حالت یہ ہے کہ دنیا گمراہی کے اندر پڑی ہوئی ہے، لوگوں کو خبر ہی نہیں ہے کہ کس کے ہم پر کیا حقوق، نہ ماں کو جانے نہ باپ کو پہچانے، نہ بھائی کے حقوق کو جانے نہ بہن کے حقوق کو جانے، نہ دوست احباب کے حقوق کو جانے۔ ایک دوسرے پر ظلم و ستم کرنا ان کی عادت تھی، ایک دوسرے سے لڑنا جھگڑنا ان کے خمیر میں تھا۔ اس طرح دنیا میں کوہرام مچا ہوا ہے، جب اس طریقے سے عالم میں کوہرام مچا ہوا ہے کہ کوئی خطہ بھی زمین کا ایسا باقی نہیں جہاں خدا وحدہ لا شریک کا نام لینے والے اور خدا کی پوجا کرنے والے پائے جاتے ہوں، اس وقت
غیرت الہی ہی حرکت میں آتی ہے اور آقا عالم محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وعلیٰ آلی وآصحابی مبارک وسلم جو ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھ کو میرے مالک نے سب سے پہلے پیدا فرمایا. ارشاد فرماتے ہیں کہ انا من نور اللہ والخلق كلهم من نوری, میں اللہ کے نور سے بنا ہوں اور ساری کائنات میرے نور سے بنی. وہ نور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو سب سے پہلے پیدا ہوا, جس کے لیے حضور ارشاد فرماتے ہیں کہ اول ما خلق اللہ نوری, سب سے پہلے اللہ نے جس چیز کو پیدا فرمایا وہ میرا نور تھا. وہ نور جس کے لیے حضور ارشاد فرماتے ہیں کہ احبطنی اللہ الی الارض فی صلب آدم, اللہ تعالی نے مجھ کو زمین پر اتارا آدم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی پشت میں, وحملنی فی السفینۃ مع نوح, اور سوار کیا مجھ کو کشتی میں حضرت نوح علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی پشت میں. یعنی جس وقت نوح علیہ السلام ہدایت خلق کے لیے آتے ہیں لوگ ان کا کہنا نہیں مانتے, حضرت نوح بد دعا فرماتے ہیں دنیا ہلاک ہو رہی ہے, اس وقت نور مقدس محمد رسول اللہ حضرت نوح علیہ السلام کی پیشانی کی پشت مبارک موجود. وہ نور مقدس حضرت نوح سے درجہ بدرجہ منتقل ہوتا ہوا صلب ابراہیم میں آتا ہے. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ میں ڈالے جا رہے ہیں تو نور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پشت میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی موجود ہے. اور اگر یوں کہا جائے کہ صدقہ تھا نور محمد رسول اللہ کا کہ توبہ آدم کی قبول ہوتی ہے, صدقہ تھا نور محمد رسول اللہ کا کہ نوح کی کشتی پار ہوتی ہے, صدقہ تھا نور محمدی کا کہ ابراہیم علیہ السلام پر آگ گلزار بنتی ہے. وہ نور مقدس جو اگلوں میں اس طرح سے اپنے جلوے دکھاتا رہا, جس کسی نے بھی اس پیارے نور کا ادب کیا, ان کی تعظیم کی, ان کے لیے برکتوں کے دروازوں کو کھول دیا گیا. مالک عالم جل جلالہ عمن والوں نے ان کی پیدائش اور ان کی تشریف آوری کا ذکر آسمانوں کے اوپر کیا عید میلاد مصطفی منانے کے لیے اس مقام کے اوپر آپ نے اجتماع کیا ہے. ہر ہر مسجد کے اندر محفل میلاد منعقد ہو رہی ہے, ہر ہر مسجد کے اندر ذکر محمدی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کیا جا رہا ہے دنیا کی مختلف زبانوں کے اندر, انگریزی میں انگریزی سمجھنے والوں کے لیے, جرمنی میں جرمنی سمجھنے والوں کے لیے, فرانسیسی میں فرانسیسی سمجھنے والوں کے لیے, عربی میں عربی سمجھنے والوں کے لیے, ہر طرف سے آواز آ رہی ہے کس چیز کی, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذکر کی. مالک ارشاد فرماتا ہے کہ ورفعنا لك ذکرک یا رسول اللہ, ہم نے آپ کی ذکر کو بلند فرمایا. کس طرح بلند فرمایا گیا ہے کہ آج میں ہی عید میلاد نہیں منا رہا ہوں, آج ہم ہی یہ محفلیں دنیا میں نہیں کر رہے, بلکہ انسانوں کے بننے سے پہلے مالک عالم نے عالم روحانی کے اندر محفل میلاد محمد رسول اللہ منعقد کی ہے. انبیاء و سلیم کو بلایا جاتا ہے, ان کی روحوں کو دعوت دی جاتی ہے, کہا جاتا ہے کہ آؤ آؤ اور پیارے محبوب کی ذکر میلاد کی مجلس میں شریک ہو جاؤ. قرآن کریم میں ارشاد ہوتا ہے وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ, یاد کرو جب اللہ تعالیٰ جل شانہ نے نبیوں سے وعدہ لیا تھا کہ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ, کہ ہم تمہیں کتاب بھی دیں گے اور حکمت بھی دیں گے, ثُمَّ جَاءَكُم رَّسُولٌ, پھر تمہارے پاس ایک بڑی عظمت والے اور بڑی شان والے رسول تشریف لائیں گے, لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ, تمہارے لیے لازم ہے کہ تم ان پر ایمان لانا, تم پر لازم ہے کہ تم ان کی مدد کرنا. ہمیں قرآن نے بتایا ہے کہ محفل میلاد شریف میں کیا بیان کرنا چاہیے, وہ بیان کرنا چاہیے جو اللہ تعالیٰ نے نبیوں کی محفل میں بیان فرمایا کہ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ. اللہ پاک نبیوں سے کہتا ہے کہ تم میرے پیارے محبوب محمد رسول اللہ پر ایمان لانا, ان کی مدد کرنا. ہم ذکر پاک محمد رسول اللہ کو یہاں بیان کر کے تم سے کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے پیارے بندو, ایمان لاؤ محمد رسول اللہ پر, مدد کرو محمد رسول اللہ کی, پکڑو مضبوطی کے ساتھ دامن محمدی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. عزت کرتے ہیں محمد رسول اللہ کی, اللہ کی رحمت ان کے اوپر نازل ہوتی ہے, جو سرکار کی توہین کرتے ہیں ان کے لیے بربادی آتی ہے. عیسیٰ علیہ السلام بھی تشریف آوری محمد رسول اللہ کا مژدہ سناتے ہوئے آئے, دنیا کو بتاتے ہوئے آئے کہ وہ رسول عظیم شان دنیا میں اب تشریف لانے والے.
حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ انی عند اللہ مکتوب خاتم النبیین وان آدم لمنجدد فی طینتی، میں تو اللہ کے نزدیک نبیوں کا ختم کرنے والا لکھا ہوا ہوں اسی وقت سے جبکہ آدم علیہ السلام اپنے پانی اور مٹی ہی کے اندر پڑے ہوئے تھے، ہم اسی وقت نبی بن چکے تھے. فرماتے ہیں کہ انا دعاء ابراہیم، میں دعا ہوں ابراہیم علیہ السلام کی، وبشارت عیسیٰ اور بشارت عیسیٰ علیہ السلام کی، ورؤیا امی اللتی رأت حین وضعتنی، اور میں تعبیر ہوں ان خوابوں کی جو میری والدہ ماجدہ نے میری پیدائش سے پہلے دیکھے، اور نبیوں کی مائیں اسی صورت سے دیکھا کرتی ہیں. کیا خواب تھے کہ ہر مہینے میں کوئی نہ کوئی آنے والا آتا ہے، اور خواب کے اندر حضرت آمنہ خاتون آپ کی والدہ ماجدہ کو بشارت دیتا ہے کہ اے آمنہ مبارک ہو تم کو کہ تمہارے پیٹ سے پیدا ہونے والے ہیں دونوں جہان کے تاجدار، جب وہ پیدا ہوں تو ان کا نام انعامی رکھنا محمد الرسول اللہ. کہنے والے عاشق اسی واقعے کو بیان فرماتے ہیں کہ ملائک آمنہ خاتون کو ملدہ سناتے ہیں ابو القاسم محمد مصطفیٰ، تشریف لاتے ہیں ابو القاسم محمد مصطفیٰ تشریف لاتے ہیں، فرشتے منتظر ہیں آمنہ خاتون کے گھر میں کہ اب حضرت جمال حق نما اپنا دکھاتے ہیں، کہ اب حضرت جمال حق نما اپنا دکھاتے ہیں، اور حرم سے تاب ملک شام روشن ہے زمین یکسر، کہ دار الملک جن کا شام ہے وہ شاہ آتے ہیں. اگر کعبے کی دیواریں کریں سجدہ عجب کیا ہے کہ مصداق دعائے حضرت ابراہیم آتے ہیں، اور یہ محفل میلاد ہے آداب سے آ کر سنو اخلاص سے ذکر رسول اللہ سناتے ہیں. آٹھویں نویں دسویں یا بارہویں تاریخ ہے ربیع الاول شریف کی، کہ حضرت آمنہ خاتون کے بطن مبارک سے صورت جسمانی کو اختیار فرما کر دونوں جہان کے تاجدار حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے ہیں. ولد الحبیب ومثله لا يولد، ولد الحبیب وخده يتمرد، ولد الحبیب مكحلا ومطيبا والنور من وجناته يتبقد، جبريل نادى في منصة حسنه هذا مديح الكون هذا احمد، يا عاشقين تولوا في حبه هذا ختام المرسلين محمد، صلوا عليه بكورة وعشية ألف الصلاة مع السلام مزيدوا. ملائكة مقربين حوران بہشتی دربار محمدی صلی اللہ علیہ وسلم میں ادب کے ساتھ سلام کو پیش کرتے ہیں، مالک عالم ہمیں تمہیں بھی حکم دے رہا ہے، اور یوں کہتا ہے کہ اللہ تعالی رحمت بھیجتا ہے، فرشتے رحمت لے کر آتے ہیں، اے ایمان والو تم بھی انہی پر درود بھیجو، ان پر سلام بھیجو. اب تک بیٹھے بیٹھے درود سلام پڑھتے رہے، اب ادب کے ساتھ دربار محمدی کے اندر توجہ کرتے ہوئے کھڑے ہو جاؤ، یہ سمجھتے ہوئے کہ ہم سلام عرض کرتے ہیں اور حضور سن رہے ہیں، اور ادب کے ساتھ سلام عرض کرو دربار محمدی صلی اللہ علیہ وسلم میں. سلام علیکم.